السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یوٹیوب پر بہت پرانی ایک زمانے سے ویڈیو آ رہی ہے بھولا, آپ سب سمجھ گئے ہوں گے, اور اس کو بہت سارے ہمارے پاکستانیز, اوورسیز پاکستانیز بہت سارے لوگوں نے رپلائی دیا ہے اور اس کو برا بھلا کہا ہے. میں آپ لوگوں کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں ایک بات, کہ جو بھولا ہے نا یہ سستی شہرت چاہتا ہے, اور اس نے جو بھی غلط کام کیا, جو بھی اچھا کام کیا, واٹ ایور, بٹ اس نے جو بھی کیا ہے نا یہ چاہتا ہی یہی تھا کہ اس کا چرچا ہو, اس کی ویڈیوز کو لوگ زیادہ سے زیادہ دیکھیں. یہ آپ کو نہیں پتا, سوشل میڈیا بھی ایک طرح سے کمائی کا ایک ذریعہ ہے. تو بہرحال وہ اپنے پلان میں, اپنے مشن میں کامیاب ہو گیا, لیکن سستی شہرت کے خاطر اس نے جو گندائی کی ہے, جو غلط چیزیں کی ہیں, تو ایک طرح سے کیا ہم لوگ سب مل کے نا اس کو پرموٹ کر رہے ہیں. تو میری نظر میں ہونا یہ چاہیے تھا اسٹارٹ میں, تو اب بہت بعد میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر کے بھیج رہا ہوں. بہت سارے ہمارے پاکستانی ہیں جن کی ویڈیوز لوگ دیکھتے ہیں, بہت سی گرلز ہیں, بہت سے بوائز ہیں, اور مطلب ہم نے اس کو پروموٹ کر دیا ہے. اور میری تمام لوگوں سے, تمام بھائیوں سے, تمام بہنوں سے, تمام دوستوں سے یہی گزارش ہے, دفع کریں اس کو, اس کی ویڈیو دیکھیں تو نہ کمنٹ کریں, نہ لائک کریں, نہ اس کو رپلائی کریں, یہ چاہتا ہی سالہ یہی ہے. تو برل اگر آپ کو میری بات سمجھ آئی ہو کہ میرا پوائنٹ آف ویو کیا ہے, میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں اور میری تھنکنگ کیا ہے, آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ میری تھنکنگ یہی ہے کہ یہ چاہ رہا ہے کہ اس کو رپلائی کریں, فارغ آدمی ہے, پتہ نہیں کس کے پیسے پر اس طرح کی حرکات کر رہا ہے. کیونکہ انسان کا جو رائٹ پیسہ ہوتا ہے نا, جو حق کا, حلال کا پیسہ ہوتا ہے, اس سے تو انسان اس طرح کی حرکات کرتے ہوئے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا, نہ وہ خود کبھی سوچتا ہے. تو بہرحال امید ہے کہ آپ کو میرا کہنا, میرا بولنا سمجھ آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.